آزار دل ہمارا کیا ہے آزار اتنا
Sunshine.
يا من خلقنا، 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 يا من خلقنا،
وہاں پر گل ہوتا رہے جہاں شمع جلتی رہے وہاں پروانہ آتا رہے دیکھا ہے کہ نہیں جہاں پھول وہاں بلبل کیوں جہاں شمع وہاں پروانہ کیوں اس کیوں کا جواب سنو حضور مفتی اعظم ہند فرماتے ہیں اس لیے کہ ہر پھول میں پھول تیری مجھ پہ جی جس نے کرم میرے دادا
دیا ہمیں حبشی میں حبشی میں سونا کی رکھتی Yeah.
خدا اور لگاتے ہو اس کو بھی سینے سے وہ
پتہ نہیں کیوں ڈرنا نہیں پڑتا. میرے پیارے بھائیو تیاری کر، تیاری جاری رکھ. اللہ ہمیں فرض و واجبات کی ادائیگی میں سکھا، اللہ اپنی رحمت سے ہمیں اپنا کر دے. ہمیں تو ایسا کچھ ہے نہیں، ایسی کوئی کوالٹی کوئی ہے نہیں، بس اپنی رحمت سے اپنا کر دیں. جانے والے جاتے ہیں، دنیا سے جاتے ہیں، لیکن جو ان کا عاشق ہے اور جو ان کی یاد میں ہے تو اس کا جانا کیسا ہوتا ہے؟ سنو، کہ جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جب تیری یاد میں، جب تیری یاد میں ارے دنیا سے گیا ہے کوئی، وہ جان میرے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے. جب تیری یاد میں دنیا سے جب تیری یاد Yeah.
Oh, my God.
Yeah.
مدينه
Yeah.